अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। आज आपको फिर हम मिलाद अकबर यानी कि जो आजकल पुरानी किताबों में से नहीं बताया जाता, तो ये मिलाद अकबर वासी की मिलाद अकबर, इसमें से आपको बताएंगे मिलाद नमाज के बारे में। पहले तो दरूद पाक पढ़िएगा, क्योंकि पढ़ो दरूद पढ़ो, आशिक व दरूद से कभी गाफिल ना होना। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। यानी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह, इस वक्त रहमत इलाही जोश में है, जो कुछ मांगना चाहो मांग लो, और उम्मत पर जो इबादत फर्ज की जाए उसकी अदायगी में कोशिश कीजिएगा। हुजूर ने वसीयत हजरत कलीमुल्लाह की मुतवज्जो होकर सुनी और याद रखी। इसी आसमान पर बैतुल उमूर की सैर की और 2 रकत नफल अदा की। इसी तरह बैतुल मुक़द्दस में अंबिया अलैहिस्सलाम की आपने इमामत की थी। यहाँ तमाम फरिश्तों ने आपके पीछे नमाज पढ़ी। अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह। हुजूर ने ये इतना मुलाजा फरमाया तो दिल में ख्याल आया कि काश मेरी उम्मत में भी मिसल इसके जाहिर होता। चुनाचे ईदुल मोमिनीन यानी कि जुमे का दिन अता हुआ है मुसलमानों। साबित ये हुआ है कि नमाज वो अतिया इलाही है कि पहले आसमान के फरिश्तों का क़याम और दूसरे आसमान वालों का रुकू और तीसरे आसमान वालों का सजदा, चौथे आसमान वालों का कता इसमें शामिल है। इन तमाम फरिश्तों ने की फजीलतें तुम्हें हर नमाज में हासिल है। सख्त अफसोस है उन पर जो इससे गाफिल है। ये महराजुल मोमिनीन है। 5 वक्त नमाज को यानी कि महराज होती है, मगर नमाज भी नमाज की तरह होनी चाहिए। भिखारी टुकड़ों से तो उल्टी गले पड़ जाती है। बकौल मौलाना रूम यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तमाम अंबिया की जमात करवाई, तमाम फरिश्तों ने आपके पीछे नमाज पढ़ी, तो आपके दिल में ख्याल है कि मेरी उम्मत भी ये नमाज पढ़ेगी। यानी कि जुमे का वो दिन है, ईदुल मोमिनीन कहा गया है। जुमे का दिन जो हम नींदों के अंदर सोकर गुजार देते हैं, इसको अगर एक जुमा हम नमाज नहीं पढ़ते, दूसरी जुमे को हम नमाज नहीं पढ़ते, तीसरे जुमे को हम नमाज नहीं पढ़ते, तो मुसलमानों का रजिस्टर पहले आसमान पर है, यानी कि मुसलमानी में से नाम उसका खारिज कर दिया जाता है। अल्लाह ताला का हुक्म होता है तो फरिश्ते नाम खारिज कर देते हैं, यानी कि नमाज कायम करें। क्योंकि वाला हिसाब है कि इससे पहले कि हमारे नमाज जनाजा का ऐलान हो, तो इससे हम नमाज कायम करें। दूसरे आप दरूद पढ़िएगा, फिर मैं आप आगे बताती हूँ। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। और जो इस नमाज को मज़े लेकर पढ़ेगा तो लुत्फ हासिल होगा, फिर कभी न छूटेगा। इससे यहाँ भी भला और वहाँ भी भला, दुनिया में आफियत में इज्जत और आखिरत में फर्क है। यानी कि जन्नत में मकान अपना बनाते हैं नमाजी, मस्जिद में बड़े शौक से जाते हैं नमाजी। माबूद भी खुश होता है, महबूब भी राजी, सजदे के लिए सर को झुकाते हैं नमाजी। खिदमत के लिए हूने सकूनत के लिए खुल्द जामे में नहीं फूल समाते हैं नमाजी। कहता है ये दरवाजे पर दारोगाए जन्नत, हट जाओ के फिरदौस में जाते हैं नमाजी। पूरे हैं लिए हाथ में हर रंग के मेवे, फल अपनी नमाजों का ये पाते हैं नमाजी। जोहर व सहर, असर को, मगरिब को, ईशा को अल्लाह के दरबार में जाते हैं नमाजी। सजदे का निशा चांद पर रोशन है जबी पर, हुरान बहिश्त को लुभाती है नमाजी। डरते हैं कज़ा होने से, मिटते हैं अदा पर, जहाँ अपनी नमाजों का लुटाते हैं नमाजी। हुराने जहाँ कहती हैं उम्मत से सरकार, लो तुम भी चलो खुल्द में जाते हैं नमाजी। नमाज वो चीज़ है जिससे अल्लाह भी खुश होता है, उसका महबूब भी राजी होता है, फरिश्ते भी खुश होते हैं। कि क्योंकि जब हम इंसान कहते जाते हैं ना सुबहान रब्बियल आला, सजदे में जब जाते हैं तो अल्लाह के पैरों में
سجدہ کرتے ہیں، کس میں کرتے ہیں؟ اللہ کے پیروں میں۔ سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ 3 مرتبہ کہتے ہیں۔ تو اگر دنیا کا خیال ہمارے دلوں کے اندر ہوتا ہے تو والا صاحب اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے میرے بندہ، اے میری بندی، تو نے میرے پیروں میں سجدہ کیا ہے، میں تیرا رب ہوں، میرے سے اچھی کوئی چیز نظر آ گئی ہے جو تیری نظر ادھر ادھر چلی گئی ہے؟ اے میرے بندہ، اے میری بندی، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا تو میں تو تجھے دیکھ رہا ہوں۔ اللہ اللہ، سبحان اللہ۔ اور سجدے کے اندر سبحان ربی اللہ، سبحان ربی اللہ، اور آنکھوں میں آنسو آ جائیں تو یقین کریں کہ خدا کا دروازہ ہم نے کھٹکھٹا دیا، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی امت کی آنکھ میں آنسو دیکھنا پسند نہیں کرتا۔ تو اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندوں کی آنکھ میں آنسو، اور دربار ہم نے اس کا کھڑکھڑا دیا۔ فرشتوں سے کہتا ہے معلوم سب ہے، خدا ہے وہ، یعنی کہ شاید رگ سے قریب ہے، اپنے دل سے قریب ہے وہ میرا مالک۔ پھر بھی فرشتوں سے کہتا ہے کہ یہ کس نے دروازہ میری رحمت کا کھڑکایا؟ تو فرشتے کہتے ہیں اے رب کائنات، تیرے محبوب کا امتی ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو، اس نے دروازہ کھڑکھڑایا ہے۔ تو کہتا ہے فرشتوں گواہ رہنا، جو یہ مانگ رہا ہے اس کو عطا کر دیا جائے۔ اللہ اللہ، سبحان اللہ۔ پھر ہم نماز سے غافل ہیں۔ کیوں غافل ہیں؟ تو دنیا داری میں پڑ چکے ہیں ہم لوگ، کبھی ہمیں گھر کا خیال ہوتا ہے، باہر کا خیال ہوتا ہے، یہ کام کرنا، وہ کام کرنا، وہ کام کے لیے تو نماز کو چھوڑ دیتے ہیں۔ کیا نماز چھوٹ جاتی ہے؟ نماز کے لیے کبھی ہم نے کام کو چھوڑا ہے؟ نہیں چھوڑا، کیونکہ ہمیں دنیا کا کام عزیز ہے۔ قبر کے اندر بھی یہ ہمارا ساتھی ہوگی، نماز بھی ہوگی۔ اب درود پاک پڑھیے گا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ یعنی کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ پاک نے اپنی شان میں ان کلمات کو کہنے کا حکم دیا، التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ جب یہ تعریف عرض کی گئی ہے تو خطاب ہوا السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت بھی حضور نے اپنی امت کو یاد فرما کر سلام کے جواب میں عرض کیا کہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ آپ اپنی امت کو کہیں بھی نہیں بھولے، آج ہم بھول چکے ہیں۔ جس وقت ملائکہ مقربین کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ رتبہ معلوم ہوا تو سب نے با اتفاق، فرشتوں نے، ملائکہ نے اشہد اللہ الہ الا اٹھائے، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، یعنی کہ لطف دل میں خدا کی ملاقات کے، ذائقے ہونٹوں پہ حتیات کے ہیں، مزے خوش زباں پر مناجات کے، فیض کا در کھلا آج کی رات ہے۔ پھر یہ حکم ہوا حبیب میرے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ اے میرے حبیب، کوئی سفر سے گھر جاتا ہے اس کے لیے تحفہ ضروری ہے۔ جو کچھ میں نے اور تو نے اور فرشتوں نے کہا ہے یہ میری طرف سے میرے بندوں کو بے قیمت تحفہ دے دینا، جو ہر نماز میں پڑھا کریں، حتیات للہ والصلوات۔ سب نماز روزہ سکھا دیجئے، باغ جنت کا مزدہ سنا دیجئے، قاعدے بندگی کے بتا دیجئے، میں نے جو کچھ کہا آج کی رات ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا اپنے محبوب سے کہنا، آخر یہاں بھی ہے آنا تمہیں، ایک دن ہے مجھے منہ دکھانا تمہیں، پھر نہ سوجے گا ہلا بہانا تمہیں، دیکھو سمجھا دیا آج کی رات ہے۔ پھر حضور نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وصیت کو یاد کر کے عبادت کی تقسیم میں بہت سی کمی کروائی جو جناب باری قبول ہوئی، اور اسی طرح سے یہ دعا بھی شامل ہو گئی۔ اب درود پاک پڑھیں، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ یعنی کہ میرے چینل کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، آگے سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبائیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں کر کے لازمی بتائیے گا، ٹھیک ہے گائز؟ انشاءاللہ وہاں آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ اور جو نماز پہ زیادہ زور دیجیے گا، کیونکہ جب خدا کے پیروں میں ہم سجدہ کرتے ہیں تو وہ مالک بھی ہے، وہ خالق بھی ہے، اور درود پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی بھیجیں۔ 300 مرتبہ نہیں تو 100 مرتبہ، 50 مرتبہ، جتنی مرتبہ رات کو درود پاک پڑھیں، پڑھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم غیر رسالت میں بھیجیں، یا رسول اللہ ہم بھی آپ کے امتی ہیں،
अस्सलाम वालेकुम, कल मिलेंगे इंशाल्लाह अगर जिंदगी ने साथ दिया।